बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पिछले केस में हमने देखा कि पाचा खान की इब्तिदाई तालीम, पेशावर के स्कूल, देहाती खेलों, त्योहारों और समाजी माहौल ने इनकी शख्सियत की तामीर में किस तरह हिस्सा लिया। आज के इस एपिसोड में हम बाब नंबर 2 के इस हिस्से की तरफ बढ़ रहे हैं जहां बाचा खान अपने मुआशरे की बाज़ अहम रस्मों, खैरात की तसव्वुर, मजहबी सोच, शादी ब्याह के तरीकों और रोजमर्रा जिंदगी के चंद अहम पहलुओं का जिक्र करते हैं जो बज़ाहिर मामूली लगते हैं मगर दरअसल एक पूरी कौम की अखलाकी और समाजी हालत का आईना है। ये सा इसलिए भी बहुत अहम है कि यहाँ बाचा खान सिर्फ वाक़यात नहीं सुना रहे बल्कि अपने मुआशरे को देख भी रहे हैं, परख भी रहे हैं और खामोशी के साथ अपने मुआशरे की इस्लाह की तरफ भी इशारा कर रहे हैं। सबसे पहले वो बायमी ताल्लुकात का जिक्र करते हैं बाचा खान। वो एक ऐसे मुआशरे की तस्वीर हमारे सामने रखते हैं जहाँ लोग एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होते हैं, मरीज की अयादत करते हैं, खुशी और गमी में एक दूसरे की तरफ आते जाते हैं और रिश्तेदारी और समाजी कुर्बत को जिंदगी का लाजमी हिस्सा समझते हैं। ये कोई मामूली बात नहीं है क्योंकि कौमें सिर्फ इस बात से मजबूत नहीं होती कि इनके पास दौलत कितनी है, बल्कि इस बात से भी मजबूत होती है कि इनके अफराद एक दूसरे से कितने जुड़े हुए हैं। बाचा खान के बयान से ये साफ महसूस होता है कि इस मुआशरे के अंदर इज्तिमाई जिंदगी मौजूद थी। लोग एक दूसरे से बेताल्लुक नहीं थे, इनके दरमियान आमद व रफ्त मौजूद थी, एक दूसरे की खबर गिरी भी थी और दूसरे के हालात से बाखबर रहना अखलाकी जिम्मेदारी समझा जाता था। यही वो फिजा होती है जहाँ इंसान सीखता है कि जिंदगी सिर्फ अपने जात के लिए नहीं बल्कि दूसरों के साथ मिलकर जीने का नाम है। लेकिन बाचा खान का अंदाज सिर्फ तारीफ का नहीं, वो जहाँ अच्छाई देखते हैं वहाँ इसे बयान करते हैं और जहाँ इस्लाह की जरूरत महसूस होती है बाचा खान को वहाँ वो खामोश नहीं रहते। इसलिए इस हिस्से के बाद वो खैरात के तस्वुर की तरफ जो है ना बढ़ते हैं और नाज़रीन यहाँ से इनकी तहरीक एक बहुत गहरा फिक्री रंग इख्तियार जो है ना कर लेती है। वो बताते हैं कि हमारे मुआशरे में खैरात का एक मजबूत दीनी और समाजी तस्वुर मौजूद था, लेकिन वक्त के साथ साथ इसमें बहुत सी ऐसी चीजें जो है ना जुड़ गई जो इसकी असल रूह से मेल नहीं खाती थी। यानी खैरात तो बाकी थी मगर इसके गिर्द जो रस्में बढ़ गई इसने इखलास को पीछे छोड़ दिया और बाज़ जगहों पर दिखावा, नामनमूद और गैर जरूरी बोझ को जो है ना वो आगे ले आए। यहाँ बाचा खान का सवाल बहुत वाज़ेह है, अगर खैरात वाकई अल्लाह की ज़ात की रज़ा के लिए है, गरीब की मदद के लिए है और इंसानी हमदर्दी के लिए है तो फिर इसके साथ गैर ज़रूरी रस्मों और खर्च का बोझ क्यों शामिल है। ये वो मकाम है जहाँ इनकी इस्लाह सोच बहुत नुमाया हो जाती है। वो अपनी कौम के अंदर मौजूद अच्छाइयों को रद्द नहीं करते बल्कि इसकी असल रूह की तरफ जो है ना वापस बुलाते हैं। और इसी मकाम पर कुरान मजीद के एक आयत का तर्जुमा जो है ना मैं आपके सामने पेश करूंगा। बड़ा खूबसूरत तरीके से जो है ना वो वाज़ेह किया गया है कि तुम हरगिज़ नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी पसंदीदा चीज़ों में से खर्च ना करो। नाज़रीन, इस आयत के मफहूम में असल जोर जो है ना इखलास पर है, दिल से खर्च करने पर है और इस बात पर है कि नेकी सिर्फ रस्म से पैदा नहीं होती, नेकी दिल की सच्चाई से भी पैदा होती है। यानी असल चीज ये नहीं कि लोगों को दिखाया जाए कि हमने क्या किया, बल्कि असल चीज ये है कि अल्लाह के लिए, इंसान के लिए और खैर के लिए सदके दिल से क्या किया गया। यही बात बाचा खान भी समझाना चाहते थे। वो गया हमें ये बता रहे कि जब अच्छे अमाल अपने असल मकसद से हट जाए तो वो बोझ लगने लगते हैं और जब वो अपने असल मकसद के साथ किए जाए तो वो इबादत बन जाते हैं। यही किसी सच्चे मसलह की पहचान होती है। वो कौम की अच्छाइयों को खत्म नहीं करता बल्कि इन्हें पाकीज़ा बनाता है। इसके बाद बाप का एक और अहम समाजी हिस्सा सामने आता है, शादी और ब्याह। शादी ब्याह नाज़रीन, ये वो मौजू है जिसके जरिए किसी भी मुआशरे की तहज़ीबी साख्त, इसकी तरजीहात, इसके दिखावे, इसकी सादगी और इसकी अक्लमंदी सब कुछ सामने आ जाता है। बाचा खान शादी ब्याह के तरीकों का जिक्र जो है ना वो करते हैं और ऐसी दुनिया हमारे सामने लाते हैं
جہاں خاندانی شرکت بھی ہے، رسم بھی ہے، خوشی بھی ہے، اور ساتھ ہی ایسے طور طریقے بھی ہے جو وقت کے ساتھ بوجھ بننے لگتے ہیں۔ یہاں بھی ان کا انداز وہی ہے جو خیرات کے ذکر میں ان کا انداز تھا۔ وہ صرف بیان نہیں کرتے، وہ ایک اخلاقی اشارہ دیتے ہیں۔ ہمیں وہ دکھاتے ہیں کہ شادی جیسے پاکیزہ اور خوشی کے موقع کو اگر غیر ضروری رسموں سے زیادہ خرچ، لوگوں کو متاثر کرنے کی خواہش اور دکھاوے میں جگڑ دیا جائے تو وہ جو خوشی ہوتی ہے وہ کم اور آزمائش جو ہے نا زیادہ بن جاتی ہے۔ یہ بات صرف اس زمانے کی نہیں ہے بلکہ آج کی بھی حقیقت ہے۔ ایک سادہ، باوقار اور محبت سے بھرا نکاح جو ذمہ داری، سکون اور نئی زندگی کا آغاز ہونا چاہیے، وہ اگر سماجی دباؤ، مقابلہ بازی اور فضول خرچ رسموں کے بوجھ تلے آ جائے تو اس کا اصل مقصد جو ہے نا وہ کہیں پیچھے رہ جاتا ہے۔ یہاں باچخان دراصل ہمیں ایک بڑا سبق دے رہے ہیں۔ قوموں کی اصلاح صرف بڑے سیاسی نعروں سے نہیں ہوتی بلکہ ان کی روزمرہ زندگی، ان کے گھروں، ان کی شادیوں، ان کے جو خرچے ہیں وہ اور ان کی ترجیحات کی جو اصلاح سے بھی جو ہے نا وہ ہوتی ہے۔ یعنی اگر ایک قوم واقعی مضبوط بننا چاہتی ہے تو اسے صرف اپنے دشمن کو نہیں دیکھنا چاہیے، اپنے گھر کے اندر موجود جو بوجھ ہے ان کو بھی جو ہے نا دیکھنا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ باچخان کے یہ جو اصلاح ہے محض یادداشت نہیں لگتے بلکہ ایک زندہ اصلاحی دستاویز جو ہے نا وہ محسوس ہوتی ہے۔ پھر اسی سلسلے میں ایک ہلکا مگر معنی خیز انداز بھی سامنے آتا ہے جہاں ایک لطیفہ اور روزمرہ مشاہدہ تحریر میں ایک خاص زندگی جو ہے نا وہ پیدا کر دیتا ہے۔ یہی ان کی تحریر کا حسن ہے۔ وہ خشک انداز میں تاریخ نہیں سناتے، وہ اپنے دور کے لوگوں کے لیے مزاج، لہجوں، رویوں اور باہمی تعلقات کو بھی جو ہے نا وہ سامنے لاتے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہم صرف ایک کتاب نہیں پڑھ رہے یا سن رہے، ہم اس زمانے میں بھی چل رہے ہیں، لوگوں کے درمیان بھی جو ہے نا وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے حالات کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں اور ان کے طریقے زندگی کو بھی جو ہے نا ہم محسوس کر رہے ہیں۔ اور یہی باچخان کی خود نوش کی ایک بڑی خوبی ہے۔ وہ بڑے سوالوں کو بھی جو ہے نا روزمرہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی مثالوں سے جو ہے نا وہ سمجھا دیتے ہیں۔ اگر ہم اس پوری قصے کو سمیٹے تو ہمارے سامنے چند بڑی تصویریں جو ہے نا بنتی ہیں، جس میں پہلی تصویر ایک ایسا معاشرہ جہاں باہمی تعلقات مضبوط ہیں، لوگ ایک دوسرے کے حالات سے باخبر ہے اور اجتماعی زندگی جو ہے نا وہ ابھی بھی زندہ ہے۔ اور اگر دوسری تصویر کی ہم بات کرتے ہیں تو وہی معاشرہ جہاں خیرات کا جذبہ تو موجود ہے مگر اس کے ساتھ بہت سی ایسی چیزیں بھی شامل ہو گئی ہے جن کی اصلاح ضروری ہے۔ اور تیسری تصویر شادی بیاہ جیسے خوشی کے مواقع جو اگر سادگی، اعتدال اور عقل مندی کے ساتھ ہو تو نعمت ہے، اور اگر رسموں اور بوجھ میں ڈوب جاتی ہے تو مصیبت بھی بن جاتی ہے۔ چوتھی تصویر ایک ایسا راوی جو اپنی قوم سے محبت بھی کرتا ہے، اس کی اچائیوں کو بھی پہچانتا ہے اور اس کی کمزوریوں کو بھی جو ہے نا اس کی اصلاح جانتا ہے۔ ناظرین، یہی وہ مقام ہے جہاں باچخان صرف ایک واقع نگار نہیں رہتے بلکہ ایک دردمند مسئلہ بن کر سامنے آتے ہیں۔ وہ ہمیں یہ سکھا رہے ہوتے ہیں کہ کسی قوم کو بدلنا تو صرف جلسہ جو ہے نا وہ کافی نہیں ہوتا، اس کے لیے صرف نعرہ لگانا اس کے لیے کافی نہیں ہوتا، صرف دشمن کا نام لینا کافی نہیں ہوتا۔ وہ قوم جو ہے نا وہ بدلتی ضرور ہے لیکن جب اس کے گھر بدلتے ہیں تب، جب اس کے رسم و رواج جو ہے نا وہ درست ہوتے ہیں تب، اور جب اس کے خرچوں میں اعتدال آتا ہے تب، جب اس کے اعمال میں اخلاص آتا ہے تب، اور اس کے لوگ اپنی زندگی کے عام فیصلوں کو بھی دین، عقل اور انسان دوستی کی روشنی میں دیکھنے لگتے ہیں، تب قوم بدلتے ہیں۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ باچخان نے باہمی تعلقات، خیرات، شادی بیاہ اور روزمرہ کی زندگی کے اخلاقی پہلو کے ذریعے اپنی قوم کی اندرونی زندگی کا ایک بہت اہم رخ ہمارے سامنے رکھا۔ یہ صرف ماضی کا بیان نہیں، آج کے لیے بھی ایک آئینہ ہے، کیونکہ اگر ہم غور کریں تو جو بیماریاں باچخان اپنی دور میں دیکھ رہے ہیں ان میں سے بہت سی آج بھی ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، اور میں تو یوں کہوں گا بہت سی نہیں، تقریباً ساری موجود ہیں۔ اور یہی ایک زندہ کتاب ہے، ایک سچے رہنما کی نشانی ہوتی ہے کہ اس کی بات اپنے زمانے کے بعد بھی سچی محسوس ہو۔
یعنی جیسے آج محسوس ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، اگلی قسط میں ہم اس باب کے اگلے حصے کی طرف بڑھیں گے اور اس سفر کو مزید آگے جو ہے لے کر چلیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس تاریخی سفر کی کوئی بھی قسط آپ سے رہ نہ جائے تو ایچ پی نیٹ ورک کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو اگر پسند آتی ہے تو لائک کیجئے اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کی قسط میں آپ کو سب سے اہم بات کیا لگی، اور اوورآل اب تک جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اس میں سب سے اہم چیز آپ کو کیا لگی اور کیا آپ سمجھے اور کیا آپ کو سیکھنے کو ملا۔ تو ناظرین، میں ہوں سکندر، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیٹ ورک۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔